السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اس وقت میں مرشدیہ کے علاقے میں کھڑا ہوں. جموں کے پاس یہ جگہ ہے اور سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پہاڑ ضعف ہے, اس کو لوگ جبل سراوا بھی کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبل ضعف اور جبل مقصر کے درمیان سے غزوہ حدیبیہ کے درمیان گزر ہوا تھا, جسے سنیت ذات الحنزل کہتے ہیں. اب یہ جو جگہ ہے, اس سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب گزر رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا کہ خالد بن ولید مشرکین کے گھڑ سواروں پر امین ہے اور یہ قرۃ الغمیم میں پہنچ گئے ہیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں میں کھڑے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور مسلمانوں سے کہا ہے, مسلمانوں کی جماعت, ان لوگوں کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے جو ان کفار کے پیروکار ہیں, ان میں سے میری خلاف مدد لی گئی ہے تاکہ وہ ہمیں مسجد حرام سے روک دیں. کیا تم سمجھتے ہو کہ ہمیں بیت اللہ کی طرف متوجہ ہو کر چلتے رہیں, جو ہمارے راستے میں آئے تو ہم اس سے قتال کریں, یا پھر تمہاری رائے یہ کہ ہم لوگوں کے پیچھے جائیں جن سے ہمارے خلاف مدد لی گئی ہے اور ہم ان کے گھروں میں جا کر انہیں نقصان پہنچائیں؟ پھر اگر انہوں نے ہمارا پیچھا کیا تو وہ گردنیں ہوں گی جنہیں اللہ کاٹ ڈالے گا, اور اگر وہ بیٹھ گئے تو غم زدہ شکست خوردہ ہو کر بیٹھیں گے. اس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور عرض کیا, اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. بہرحال اے اللہ کے رسول, ہماری رائے یہ ہے کہ ہم اپنے مقصد کے لیے چلتے رہیں, جو ہمیں بیت اللہ سے روکے تو ہم اس سے قتال کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قریش کے گھوڑ سواروں میں خالد بن ولید امیر ہے اور وہ قرۃ الغمیم میں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے کسی کو نہیں دیکھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنسبت اپنے ساتھیوں سے زیادہ مشورہ کرنے والا ہو. آپ کی اپنے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشاورت صرف جنگ میں ہوتی تھی. حضرت مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کیا اور عرض کیا, اے رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم ویسے نہیں کہیں کہیں گے جسے بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا, آپ کا اور آپ کا رب جائیں اور لڑیں اور ہم تو یہاں بیٹھے ہیں, بلکہ آپ اور آپ کا رب لڑیں, ہم بھی آپ کے ساتھ مل کر لڑیں گے. بقسم خدا, اے اللہ کے رسول, اگر چھ آپ برق الغمات تک چلے آئیں تب بھی ہم آپ کے ساتھ جائیں گے اور ہم اس سے کوئی پیچھے نہ رہے گا. اسی طرح کا جو ہے کلمات ایک اور صحابی نے جو ہے وہ غزوہ بدر جاتے ہوئے سنیت الظفران پہ یہی اسی طرح کے کلمات کہے تھے. حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات کی, اللہ کے رسول, ہماری رائے یہ ہے کہ ہمیں اپنے مقصد پر رہیں جس کے لیے ہم نکلے ہیں, اور جو ہمیں روکے تو ہم اس سے لڑیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہم کسی سے لڑنے کے لیے نہیں نکلے بلکہ ہم تو محض عمرے کے لیے نکلے ہیں. اسی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ صلاۃ الخوف پڑھی تھی. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اذان دی اور اقامت کہی, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ رخ ہو گئے, لوگوں نے آپ کے پیچھے صف بنا لی, آپ نے انہیں رکوع اور سجدے کرائے, پھر آپ نے سلام پھیرا, پھر وہ لوگ اپنی اسی حالت پر تیار ہو کر کھڑے ہو گئے. خالد بن ولید نے کہا, وہ لوگ غافل ہیں, اگر ہم ان پر حملہ کر دیں تو ہمیں فتح حاصل ہو جائے گی, لیکن ابھی ایک نماز کا وقت ہونے والا ہے, وہ انہیں اپنی جانوں اور اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر محبوب ہیں. چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ظہر اور عصر کے درمیان یہ آیت لے کر نازل ہوئے, وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ, اور پھر اور جب آپ ان میں ہوں اور ان کے لیے یہ نماز قائم کریں تو ایک جماعت کھڑی ہو. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا کہ وہ کسی جانب نہیں بڑھے تو فرمایا, سوار ہو جاؤ. فرماتے ہیں, میں سوار ہو گیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, کون ہے جو ذات الحنزل کے راستے پر ہماری رہنمائی کرے؟ حضرت عمر بن حدم اسلمی رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا, اللہ کے رسول, میں آپ کی رہنمائی کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہمارے آگے چلو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے آگے چلے.
हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र उस चोटी पर पड़ी। आपने पूछा क्या यही ज़ात हंजल वाली चोटी है? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ किया, जी हाँ अल्लाह के रसूल। फिर जब आप उसकी चोटी पर खड़े हुए तो वहाँ से उतर पड़े। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाते हैं, अल्लाह की कसम अगरचे मेरे लिए उबूर करना इंतहाई दुश्वार था, वो जाल की तरह थी, फिर मेरे लिए वसी और वाज़ह हो गई, हालांकि वो इंतहाई दुश्वार गुजार घाटी थी। वो लोग इस राह पर चलते रहे और बातें करते रहे, उसे उबूर करते रहे। वो रात खूब रोशन थी, गोया हम चांद की रोशनी में चल रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि इस घाटी की मिसाल आज रात बिल्कुल उस दरवाज़े की तरह है जिसके बारे में अल्लाह ने बनी इसराइल से कहा, दरवाज़े में झुक कर दाखिल होना और हित्ता कहना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कलमा जो बनी इसराइल पर पेश किया गया ला इलाहा इल्लल्लाह था, और हुक्म था कि दरवाज़े में झुक कर दाखिल होना, यानी बैतुल मक़दस के दरवाज़े में वो लोग अपनी सरीनों के बिल दाखिल हुए और कहने लगे, हिब्तत फी शईरा, यानी दाना जो के अंदर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अबू बकर बिन हज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कलमा जो बनी इसराइल पर पेश किया गया था वो कहें हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं और उससे तौबा करते हैं। ये दोनों हदीसें मनकूल हैं। मुहद्दिसीन फरमाते हैं, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी इस चोटी को अबूर करेगा तो अल्लाह उसकी मगफरत फरमा देंगे, यानी सनियतुल हंजल की चोटी जो अबूर करेगा अल्लाह उसकी मगफरत फरमा देंगे। यह हदीस है जो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मेरे माँ शरीक भाई हज़रत क़तादा बिन रुमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों के आखिर में थे, वो फरमाते हैं, मैं इस चोटी पर खड़ा हुआ और लोगों से कहने लगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो भी इस चोटी को अबूर करेगा तो उसकी मगफरत कर दी जाएगी। चुनाचे लोग जल्दी जल्दी चलने लगे, हत्ता कि मेरा भाई भी गुजर गया। मुझे डर था कि कहीं गुजरने से पहले सुबह ना हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उतरे तो आपने इस शख्स से फरमाया जिसके पास खाने वगैरह का सामान था कि वो खाना तैयार करे।